السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ صاحب، میرے دو سوال ہیں. پہلا سوال یہ ہے کہ اگر بیوی زبان زیر ہے، سوال کو جواب دیتی ہے تو اس وجوہات سے طلاق دے سکتے اس کو؟ اور دوسرا سوال میرا یہ ہے صاحب، سونے کی جو زکوٰۃ ہوتی ہے وہ عورت کے اوپر لاگو ہے نا، آدمی اس کے ہاتھ سے نکالنے لگا ہے کہ بولے اس کو، اگر وہ عورت نہیں دے رہی ہے سونے کی زکوٰۃ تو آدمی کیا کرے؟ عورت بولتی ہے کہ بھائی عورت تو کماتی نہیں، ہم تو کماتے نہیں، آپ کماتے ہیں، آپ دینا. اس کا تھوڑا واضح کریے صاحب، جزاکم اللہ خیر. یہ ایک بھائی ہیں جنہوں نے دو سوال کیا ہے. ان کا پہلا سوال یہ ہے کہ ایک عورت، یعنی وہ بیوی کے بارے میں سوال کر رہے ہیں کہ ایک شوہر کی بیوی ہر سوال کا جواب دیتی ہے، مطلب یہ ہے کہ ہر بات کا جواب دیتی ہے، جھگڑا کرتی ہے، تو کیا اس وجہ سے طلاق دے سکتے ہیں؟ تو دیکھیے، یہ کوئی طلاق کی بہت بڑی وجہ تو نہیں ہے. ہر گھر میں جھگڑے ہوتے ہیں اور تو میں تو ہر جگہ ہوتا رہتا ہے، چاہے میاں بیوی کا رشتہ ہو یا اور کوئی بھی رشتہ ہو اور کوئی مسئلہ ہو. تو یہ طلاق دینے کی کوئی اتنی معقول وجہ نہیں ہے کہ صرف باتوں بات میں جھگڑا ہوتا ہے اس کی وجہ سے آدمی طلاق دے. اس کا اور بھی کوئی حل ہے، ایسا تو نہیں ہے کہ ہمیشہ جھگڑے ہی ہوتے رہتے ہیں. اس کے اور بھی دوسرے حل ہو سکتے ہیں کہ کیوں یہ بات بات پہ جھگڑا ہوتا ہے، اس کا کوئی حل نکالا جائے. یہ طلاق ہی اس کا حل نہیں ہے. اور پھر اس کے اور بھی کئی مراحل ہیں. اگر میاں بیوی آپس میں مسئلہ نہیں حل کر سکتے ہیں تو بھائی وہ دوسروں کو بلائیں، ان کو بیچ میں لائیں، بیٹھ کے میٹنگ کریں اور بات چیت کریں، کسی طرح سے مسئلہ حل کریں. اور یہ اتنی چھوٹی سی بات پہ طلاق کوئی معقول وجہ نہیں ہے. البتہ واقعی میں اگر کوئی بندہ پریشان ہے اور اس کی بیوی اس کو کسی بھی صورت برداشت نہیں کرتی ہے، ہمیشہ صبح شام گالی دینا اور دنیا بھر کی خرافات کرنا، اور وہ آدمی عاجز آ چکا ہے اور کسی صورت گزارا ممکن نہیں ہے، تو بہرحال وہ طلاق دے سکتا ہے، اس کی مرضی ہے. لیکن بظاہر یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے کہ اس کو طلاق تک لے جایا جائے. اور یہ صرف ایک گھر کا مسئلہ نہیں ہے، اکثر گھروں کی یہی حالت ہے کہ جھگڑے ہوتے رہتے ہیں. لیکن ایک آدمی غلط فہمی میں سمجھتا ہے کہ صرف میرا معاملہ ہے، یعنی میری بیوی زبان لڑا رہی ہے اور مجھ کو طلاق دینا چاہیے، میں تو بہت پریشان ہو گیا، جبکہ یہ اکثر گھروں میں ایسے ہی ہوتا ہے. اس لیے تھوڑا سا ماحول کا جائزہ لینا چاہیے، سماج میں کیا ہو رہا ہے، اور تھوڑا قوت برداشت پیدا کرنا چاہیے. یہ طلاق دینے والی بات بہرحال نہیں ہے، اس کو کسی طرح سے حل کیا جا سکتا ہے. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں، iPlus TV کو ضرور ڈونیٹ کریں.